دوستوں یہ ایک نظم ہے سوارا بھاسکر کے لیے، بہت اچھی ایکٹر ہیں سرد پار سے، انڈیا سے، ان کے لیے ایک نمجی۔ تیرے پورے بدن پر ایک مقدس آگ کا پہرا ہے جو تیری طرف بڑھتے ہوئے ہاتھوں کے ناخن روک لیتا ہے۔ تیرے پورے بدن پر ایک مقدس آگ کا پہرا ہے جو تیری طرف بڑھتے ہوئے ہاتھوں کے ناخن روک لیتا ہے۔ تیرے ہونٹوں سے نکلے سانس کی خوشبو در و دیوار سے رستہ بنا کر سارے بر اعظموں میں پھیل سکتی ہے۔ تیرے ہونٹوں سے نکلے سانس کی خوشبو در و دیوار سے رستہ بنا کر سارے بر اعظموں میں پھیل سکتی ہے۔ تیری باہیں ابد کو جانے والی شاہراہیں، تیری باہیں ابد کو جانے والی شاہراہیں ہیں۔ تیری دائیں ہتھیلی کی لکیریں دوسری دنیاؤں کے نقشے ہیں جو ان نقشوں کے بس سے باہر ہیں۔ تیری آنکھیں نہیں یہ دیوتاؤں کی پناہ گاہیں ہیں جن میں وقت جیسے زہر کا تریاق ہے۔ تیری زلفوں کی وسعت اس جہاں کی انتہاؤں سے پرے تک ہے۔ تیری گردن کسی جنت کے پاکیزہ درختوں کے تنے کو دیکھ کر ترشی گئی ہے۔ ہمارے جسم پر سے تیری پرچھائی گزر جائے تو ممکن ہے کہ ہم اس موت جیسے خوف سے آزاد ہو جائیں۔ ہمارے پاس ایسا کیا ہے جو تجھ کو بتا کر ہم تجھے قائل کریں؟ ہمارے پاس ایسا کیا ہے جو تجھ کو بتا کر ہم تجھے اپنی طرف مائل کریں یا اپنا قائل کر سکیں؟ بس صرف اتنا ہے کہ اپنے لفظ برسا کر تیری چھتری پہ بارش پھینک دیں گے، یا تیرے چہرے پہ اپنی نظم کی ایک سطر سے چھاؤں کریں گے، دھوپ دے دیں گے۔ مگر کیا فائدہ اس کا کہ موسم خود تیرے جوتوں کے تسموں سے بندھے ہیں۔ تیرے ہمراہ چلنے کی کوئی خواہش اگر دل میں کبھی تھی بھی تو ہم نے ترک کر دی ہے۔ ہم اس لائق نہیں ہیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ اگلے وقتوں میں یہ لوگ تیرے پیروں کے سانچوں سے نئی سمتوں کے اندازے لگائیں۔ جب وہ اس دنیا کے شور اور خاموشی سے قطع تعلق ہو کر انگلش میں غصہ کرتی ہے، میں تو ڈر جاتا ہوں لیکن کمرے کی دیواریں ہنسنے لگتی ہیں۔ وہ ایک ایسی آگ ہے جس کو صرف دہکنے سے مطلب ہے۔ وہ ایک ایسا پھول ہے جس پر اپنی خوشبو بوجھ بنی ہے۔ وہ ایک ایسا خواب ہے جس کو دیکھنے والا خود مشکل میں پڑ سکتا ہے۔ اس کو چھونے کی خواہش تو ٹھیک ہے لیکن پانی کون پکڑ سکتا ہے؟ وہ رنگوں سے واقف ہے بلکہ ہر ایک رنگ کے شجرے تک سے واقف ہے۔ ہم نے جن کو نفرت سے منسوب کیا وہ ان پیلے پھولوں کی عزت کرتی ہے۔ کبھی کبھی وہ اپنے ہاتھ میں پینسل لے کر ایسی سطریں کھینچتی ہے سب کچھ سیدھا ہو جاتا ہے۔ وہ چاہے تو ہر ایک چیز کو اس کے اصل میں لا سکتی ہے، صرف اسی کے ہاتھوں سے دنیا ترتیب میں آ سکتی ہے۔ ہر پتھر اس پاؤں سے ٹکرانے کی خواہش میں زندہ، لیکن یہ تو اسی ادھورے پن کا جہاں ہے۔ ہر پنجرے میں ایسے قیدی کب ہوتے ہیں، ہر کپڑے کی قسمت میں وہ جسم کہاں ہے۔ میری بے مقصد باتوں سے تنگ بھی آ جاتی ہے تو محسوس نہیں ہونے دیتی، لیکن اپنے ہونے سے اکتا جاتی ہے۔ اس کو وقت کی پابندی سے کیا مطلب ہے، وہ تو بند گھڑی بھی ہاتھ میں باندھ کے کالج آ جاتی ہے۔ بھی ایک اور ڈال آ رہی ہے کیا؟ صبح روشن تھی اور گرمیوں کے تھکا دینے والے دنوں میں ساری دنیا سے آزاد ہم مچھلیوں کی طرح میلی نہروں میں غوطے لگاتے، اپنے چہرے پہ کیچڑ لگا کر ڈراتے تھے ایک دوسرے کو۔ کناروں پہ بیٹھے ہوئے ہم نے جو عہد ایک دوسرے سے لیے تھے اس کے دھندلے سے نقشے آج بھی میرے دل پر کئی نقش ہیں۔ خدا روز سورج کو تیار کر کے ہماری طرف بھیجتا تھا اور ہم سایہ کفر میں ایک دوسرے کے چہرے کی تابندگی کی دعا مانگتے تھے۔ اس کا چہرہ کبھی میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو سکا۔ اس کا چہرہ اگر میری آنکھوں سے ہٹتا تو میں کائناتوں میں پھیلے ہوئے ان مظاہر کی تفہیم نظموں میں کرتا کہ جن پر بضد ہیں یہ بیمار، جن کو خود اپنی تمناؤں کی آتماؤں نے اتنا ڈرایا کہ ان کو ہوس کے قفس میں محبت کی کرنوں نے چھونے کی کوشش بھی کی تو یہ اس سے پرے ہو گئے۔ ان کے بس میں نہیں کہ یہ محسوس کرتے ایک محبت بھرے ہاتھ کا لمس جس سے انکار کر کر کے ان کے بدن کھردرے ہو گئے، جس سے انکار کر کے
ان کے بدن کھردرے ہو. ایک دن جو خدا اور محبت کی ایک قسط کو اگلے دن پر نہیں ٹال سکتے, خدا اور محبت پہ رائے زنی کرتے تھکتے نہیں, اور اس پر بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی نظمیں کہوں جن میں ان کی تشفی کا سامان ہو. آدمی پڑھ کے حیران ہو, جس کو یہ علم کہتے ہیں اس علم کی بات ہو, جس کو یہ علم کہتے ہیں اس علم کی بات ہو. فلسفہ, دین, تاریخ, سائنس, سماج, عقیدہ, زبانیں, معاشی مساوات, انسان کے رنگ و عادات و اطوار, ایجاد, تقلید, امن, انتشار, لینن کی عظمت کے قصے, فطری بلاؤں سے اور دیوتاؤں سے جنگ, صلح نامہ لیے تیز رفتار گھوڑوں پہ سہمے سپاہی, نظریہ سماوات میں کانٹ نے کیا کہا اور اس کی جرابوں کی فیتوں کی ڈبیا, کیمیا کے خزانوں کا منہ کھولنے والا بابل کون تھا جس نے پارے کو پتھر میں ڈھالا, سمندر کی تسخیر اور اٹلانٹک پہ آبادیاں, مچھلیاں کشتیوں جیسی کیوں ہیں اور رافیل کے ہاتھ پر مٹی کیسے لگی, یہ سوال اور یہ ساری باتیں میرے کس کام کی. پچھلے 10 سال سے اس کی آواز تک میں نہیں سن سکا, اور یہ پوچھتے ہیں کہ ہیگل کے نزدیک تاریخ کیا ہے. سفید شرٹ تھی, تم سیڑھیوں میں بیٹھے تھے, میں جب کلاس سے نکلی تھی مسکراتے ہوئے. ہماری پہلی ملاقات یاد ہے نا تمہیں, اشارہ کرتے تھے تم مجھ کو آتے جاتے ہوئے. تمام رات وہ آنکھیں نہ بھولتی تھی مجھے کہ جن میں میرے لیے عزت اور وقار دکھے. مجھے یہ دنیا بیابان تھی مگر ایک دن تم ایک بار دکھے اور بے شمار. تمام رات وہ آنکھیں نہ بھولتی تھی مجھے کہ جن میں میرے لیے عزت اور وقار دکھے. مجھے یہ دنیا بیابان تھی مگر ایک دن تم ایک بار دکھے اور بے شمار دکھے. مجھے یہ ڈر تھا کہ تم بھی کہیں وہی تو نہیں جو جسم پر ہی تمنا کے داغ چھوڑتے ہیں. خدا کا شکر کہ تم ان سے مختلف نکلے جو پھول توڑ کے غصے میں باغ چھوڑتے ہیں. زیادہ وقت نہ گزرا تھا اس تعلق کو کہ اس کے بعد وہ لمحہ کریں آیا. زیادہ وقت نہ گزرا تھا اس تعلق کو کہ اس کے بعد وہ لمحہ کریں آیا. چھوا تھا تم نے مجھے اور مجھے محبت پر یقین آیا تھا لیکن کبھی نہیں ملا. زیادہ وقت نہ گزرا تھا اس تعلق کو کہ اس کے بعد وہ لمحہ کریں آیا. چھوا تھا تم نے مجھے اور مجھے محبت پر یقین آیا تھا لیکن کبھی نہیں آیا. پھر اس کے بعد میرا نشہ سکوت گیا. میں کشمکش میں تھی, تم میرے کون لگتے ہو. میں امرتا تمہیں سوچوں تو میرے ساحر ہو, میں فارغہ تمہیں سوچوں تو جان لگتے ہو. میں کشمکش میں تھی, تم میرے کون لگتے ہو. میں امرتا تمہیں سوچوں تو میرے ساحر ہو, میں فارغہ تمہیں دیکھوں تو جان لگتے ہو. ہم ایک ساتھ رہے اور ہمیں پتہ نہ چلا. تعلقات کی حد بندیاں بھی ہوتی ہیں, محبتوں کے سفر میں جو راستے ہیں وہیں حوث کی سمت میں پگڈنڈیاں بھی ہوتی ہیں. تمہارے واسطے جو میرے دل میں ہے حافی, تمہیں میں کاش یہ سب کچھ کبھی بتا پاتی. اور اب مزید نہ ملنے کی کوئی وجہ نہیں, بس اپنی ماں سے میں آنکھیں نہیں ملا. ایک اور نظر دیکھیے کہ دنیا میں ملی تھی تو کسی اور ہی موسم کی مہک لائی تھی. ڈر رہا تھا کہ کہیں زخم نہ بھر جائے میرے, اور تو مٹھیاں بھر بھر کے نمک لائی. تو کسی اور ہی دنیا میں ملی تھی مجھ سے, تو کسی اور ہی موسم کی مہک لائی تھی. ڈر رہا تھا کہ میرے زخم نہ بھر جائیں کہیں, اور تو مٹھیاں بھر بھر کے نمک لائی تھی. اور ہی طرح کی آنکھیں تھی تیرے چہرے پر, تو کسی اور ستارے سے چمک لائی تھی. تیری آواز ہی سب کچھ تھی مجھے مون سے جہاں. کیا کروں میں کہ تو بولی ہی بہت کم مجھ سے, تیری چپ سے ہی یہ محسوس کیا تھا میں نے, جیت جائے گا کسی روز تیرا غم مجھ سے. شہر آوازیں لگاتا تھا مگر تو چپ تھی, یہ تعلق مجھے کھاتا تھا مگر تو چپ تھی. وہی انجام تھا جو عشق کا آغاز سے ہے, تجھ کو پایا بھی نہیں تھا کہ تجھے کھونا تھا. چلی آتی ہے یہی رسم کئی صدیوں سے, یہی ہوتا ہے یہی ہوگا یہی ہونا ہے. پوچھتا رہتا تھا تجھ سے کہ بتا کیا دکھ ہے, اور میری آنکھ میں آنسو بھی نہیں ہوتے تھے. میں نے اندازے لگائے کہ سبب کیا ہوگا, پر میرے تیر ترازو بھی نہیں ہوتے تھے. جس کا ڈر تھا وہی معلوم پڑا لوگوں سے, پھر وہ خوش بخت پلٹ آیا تیری دنیا میں. جس کا ڈر تھا وہی معلوم پڑا لوگوں سے, پھر وہ خوش بخت پلٹ آیا تیری دنیا میں. جس کے جانے پہ مجھے تو نے جگہ دی دل میں, تجھ سے شکوہ بھی اگر کرتا تو کیسے کرتا. میری قسمت میں ہی جب خالی جگہ لکھی تھی, میں وہ سبزہ تھا جسے رون دیا جاتا ہے.
میں وہ جنگل تھا جسے کاٹ دیا جاتا ہے، میں وہ در تھا جسے دستک کی کمی کھاتی ہے، میں وہ منزل تھا جہاں ٹوٹی سڑک جاتی ہے، میں وہ سبزہ تھا جسے رون دیا جاتا ہے، میں وہ جنگل تھا جسے کاٹ دیا جاتا ہے، میں وہ در تھا جسے دستک کی کمی کھاتی ہے، میں وہ منزل تھا جہاں ٹوٹی سڑک جاتی ہے، میں وہ گھر تھا جسے آباد نہیں کرتا کوئی، میں تو وہ تھا کہ جسے آباد نہیں کرتا کوئی، میں تو وہ تھا کہ جسے یاد نہیں کرتا کوئی، خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، تو نے چاہا تھا جسے وہ تیرے نزدیک تو ہے، خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، تو نے چاہا تھا جسے وہ تیرے نزدیک تو ہے، کون سے غم نے تجھے چاٹ لیا اندر سے، آج کل پھر سے تو چپ رہتی ہے، سب ٹھیک ہے۔